بسم اللہ الرحمن الرحیم. جو بندہ 7 مرتبہ سورہ فاتحہ کو پڑھتا ہے، کسی بھی کام کے لیے، کسی بھی مقصد، کسی بھی بیماری کے لیے، کسی بھی خواہشات کے لیے، 7 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کے ذریعے اس کو مدد فرماتا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اور دین کی بات دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے. اور ویڈیو کو لائک کر دیجیے، اور چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے. آپ لوگ ہمارے بھی ویڈیو کو سپورٹ کیجیے. ہم پھر ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں. خدا حافظ.